آج ہم اپنے چینل پر آپ کو مرغی کا قیمہ بنانا سکھائیں گے. اس کے لیے مرغی کا قیمہ لے لیا ہے, مٹر لے لیا ہے, تھوم اور پیاز لے لیا ہے. یہ مسالہ جاتا ہے. اب ہم کڑھائی میں چولہے پر رکھ دیا ہم نے کڑھائی, ہم آنچ چلا لیں گے. کڑھائی میں ہم آئل ڈال دیں گے. ہم اس میں پیاز اور تھوم ڈال دیں گے. ہم ہلکا سا ان کو براؤن کر لیں گے. یہ دیکھیں ہمارا ہلکا سا براؤن ہوتا جا رہا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. جب ہلکا براؤن ہو جائے پھر ہم اس میں مولی اور قیمہ ڈال دیں گے اور مٹر. یہ دیکھیں ہمارے پیاز براؤن ہو گئے ہیں. اب ہم اس میں ڈال دیں گے ٹماٹر. ٹماٹر کو ہم دو منٹ دم دے دیں گے تاکہ یہ گل جائے. یہ دیکھیں ہمارے ٹماٹر اچھی طرح سے گلتے ہیں. اب ہم ان میں مرچی ڈال دیں گے. ریڈ نمک ڈال دیں گے, ہلدی ڈال دیں گے. اب ہم اس کے اندر مرغی کا قیمہ ڈال دیں گے. اب اس کو اچھی طرح سے مکس کر دیں گے. آنچ ہم اب تیز کر دیں گے. پہلے ہم اچھی طرح سے اس کو بھون دیں گے. ہمارا بھونتا جا رہا ہے. یہ دیکھیں ہمارا قیمہ بھونتا جا رہا ہے. اس کو اچھی طرح سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں ہمارا قیمہ اب اچھی طرح سے بھون گیا ہے. اس میں ہم ایڈ کریں گے مٹر. مٹر کو اب ہم اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. یہ
دو منٹ ہم اس کو دم پہ رکھ دیں گے تاکہ یہ ہمارے گل جائے اچھی طرح. ہمارا گوشت گل رہا ہے, مٹر بھی گلتے جا رہے ہیں. دیکھیں مرغی کی گوشت نے خود ہی پانی چھوڑ دیا, اس لیے ہم نے پانی نہیں ڈالا اس کے اندر, ورنہ اسی نہ ہوتا اگر ہم پانی ڈالتے تو. یہ دیکھیں مرغی کی گوشت نے خود ہی پانی چھوڑا ہے. اب 5 منٹ کے لیے ہم اس کو دم پہ رکھ دیں گے تاکہ یہ اچھی طرح سے بن جائے ہمارا. یہ دیکھیں 5 منٹ بعد, یہ دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اچھی طرح سے ہمارا بھون گیا ہے کیمہ. یہ دیکھیں ہلکا سا پانی ایڈ کر لیں گے, ہلکا سا. تاکہ جو مٹر ہمارے کچے ہیں وہ پورے گل جائے اچھی طرح سے. جی اب ہم 5 منٹ اس کو مزید دم پہ رکھ دیں گے. دیکھیں یہ دیکھیں اب مزید 5 منٹ بعد دیکھیں گے تاکہ یہ ہمارا پک جائے اچھی طرح سے. یہ دیکھیں 5 منٹ بعد ہم نے دیکھا ہے. یہ دیکھیں مٹر بھی ہمارے گلے ہوئے ہیں, اب ہم اس کو اچھی طرح سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں اب ہم 2 منٹ اور مزید دم پہ رکھیں گے تاکہ یہ ہمارا اچھی طرح سے بن جائے اور گھی پورا نکل آئے. یہ دیکھیں ہمارا کیمہ اچھی طرح سے بن گیا. یہ دیکھیں گھی بھی نکل آیا ہے. ہم اس کو 2 منٹ بھون لیں گے اچھی طرح سے. اس کے اندر چمچ مارتے رہنا ہے تاکہ نیچے سے تلا نہ لگ جائے. اچھی طرح بن گیا. یہ دیکھیں اب ہمارا بن گیا ہے, ہم اس کو بول میں پہن لیں گے. یہ دیکھیں ہمارا سالن اب بن گیا ہے. اگر آپ کو پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹس اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, اور گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.